ویسے چائلڈ اسٹار رپورٹر, آپ لوگوں کا دوست, آپ لوگوں کا ہوسٹ. جی آج ہمارے ساتھ ابھی فلم کے ہوسٹ یعنی کہ جو اداکار ہیں گوہر ممتاز صاحب آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک. میں آپ سنیں کہ ابھی فلم کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, ابھی اب اس پروگرام میں ابھی فلم جو آئی ہے اس ٹائم. یار آبویسلی یار میں ایکسائٹیڈ ہوں, لیکن میں سب سے زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں کہ آپ آج ادھر آئے ہو, ٹھیک ہے نا. آپ نے بتانا ہے فلم دیکھ کے کیسی ہے, ہم نے تو دیکھی ہوئی ہے. تو جب بچے اتنے بڑے ہو جائیں کہ وہ انٹرویو لینا شروع ہو جائیں اور فلمیں دیکھنا شروع ہو جائیں تو مزہ تو پھر آتا ہے نا یار. جی تو آپ یہ بتائیں کہ آپ نے جو فلمیں بنائی ہے سب سے زیادہ اچھی فلم آپ کو کون سی لگی اور کون سی فلم میں مزہ ہے؟ دیکھو میرے میں نے تو پہلی فلم بنائی ہے, اور بنائی میں نے نہیں ہے, بنائی تو اسد ممتاز ملک نے ہے. میں نے تو ایک آئیڈیا اور اس کو سارا اس کو نریٹ کیا ہے, پروڈیوس کیا ہے, اینڈ آئی تھنک سارے لوگوں کی بہت کنٹریبیوشن ہے اس میں. راحت فتح علی خان صاحب کے سے لے کے آئمہ بیگ تک کے گانے ہیں, شعیب منصور صاحب نے گانا لکھا ہے, کبرا حریم سر, سو دا کریڈٹ گوز ٹو دا ہول ٹیم. تو آپ نے جو فلم بنائی تھی بڑی اچھی لوکیشن میں تھی, بڑے اچھے ویو دیے تھے, وہاں پہ کون سی جگہ پہ آپ نے بنائی تھی؟ عوام سوری کیا, آپ نے کون سی جگہ پہ یہ جو فلم بنائی تھی بڑے اچھے برف والے ویو دیے تھے؟ جو شروع میں آپ نے دیکھا ہے نا وہ کشمیر ہے. کشمیر آپ کو پتہ ہے, آپ کبھی گئے ہیں کشمیر؟ نہیں گئے, آپ نے ضرور جانا ہے. کشمیر بہت خوبصورت ہے, اور جو شروع کا اسپیل ہے وہ کشمیر میں ہے. وہاں پہ مظفرآباد میں شوٹنگ ہے, اٹ مقام, پیر چناسی, جاگران, بہت جگہ کشمیر. ہم نے کوئی 7-8 دن جو پہلا گانا ہے ساتھ کیا وہاں پہ شوٹ کیا. اس کے بعد ایکشن ہم نے کلام سوات میں کیا, پھر بیچ میں بلوچستان چلے گئے. تو ہم گھومتے رہے ہیں اس فلم میں. تو آپ کو اس فلم کے اندر کتنی مشکلات پیش آئی؟ ہاں دیکھو فلم جو ہوتی ہے نا وہ ہوتی ہی مشکل کا نام ہے, ٹھیک ہے نا. اگر فلم کا کوئی اور نام ہو تو اس کا نام مشکل ہی ہو, لیکن ہماری فلم کا نام ابھی ہے تو بڑی مشکل فلم تھی. تو آپ یہ بتائیں کہ پاکستان کے ڈرامے تو اتنے ہٹ ہیں مگر فلمیں بہت کم دیکھی جاتی ہیں, ایسا کیوں؟ اسی لیے تو آپ کو بلایا ہے کہ آپ ہٹ فلم دیکھو آ کے یار. تو آپ یہ بتائیں کہ آپ خود بھی سنگر ہیں, بڑے وی آئی پی, اچھے اچھے گانے گاتے ہیں, آپ کو کون سا ایسا گانا آپ کو خود اچھا لگا دل سے؟ اس فلم کی بات کر رہے ہیں آپ یا ویسے اوور آل؟ نہیں ویسے کوئی اور, اگر رینڈم آپ کو کوئی اچھا سا آپ کو خود. مجھے اپنا جل کے سارے گانے آبویسلی بہت پسند ہیں, لیکن مجھے جنید جمشید کے بہت سے گانے پسند ہیں, اینڈ جنید جمشید کا گانا ہے تمہارا اور میرا نام, وہ بہت اچھا مجھے لگتا ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ ابھی آگے آپ آ کے آپ فلم دیکھیں گے, ہم آپ کو دیکھیں, تو ادھر آ کے آپ کو کتنا مزہ آ رہا ہے؟ بہت مزہ آ رہا ہے. آئی تھنک پنجاب میں بہت اچھا رسپانس تھا, اب کراچی میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ رسپانس کیسا آتا ہے. اینڈ آج پریمیئر, بیسیکلی ہماری فلم آج اسٹارٹ ہوئی ہے, آفیشیلی فلم اسٹارٹ آج ہوئی ہے, سو لیٹس سی کیسے جاتی ہے. یعنی کہ لگتا ہے ادھر ہی آپ کو مزے آئے, فلم کے دوران تو بہت نقصان پیش ہے. نہیں فلم کیونکہ وہ جب شوٹ کر رہے ہوتے ہیں تو نقصان نہیں ہوتا بیٹا, اس میں بس لگے رہتے ہیں نا, کام کرتے رہتے ہیں. اب رزلٹ کا ٹائم آ گیا تو اب ہم اس کو انجوائے کر رہے ہیں. اس فلم کا نام آپ نے ابھی رکھے, اگلی فلم کا نام آپ نے نا مشکل رکھنا ہے کیونکہ بہت مشکلات پیش آتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے.